بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے، اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے. تو اے مخاطب، تو خدا کی اس سنت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا، سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے. پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ، آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے، اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے، اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے. اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے، اور وہ بری جگہ ہے. جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے، اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی. جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا، سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو. اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے، غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے، سو اہل دوزخ پر لعنت ہے. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دے پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سبيا على صراط مستقيم کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں بجز خدا رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا
और तुमको कान और आंखें और दिल दिए, मगर तुम लोग बहुत कम शुक्र करते हो। और आप ये भी कहिए कि वही है जिसने तुमको हुई ज़मीन पर पहलाया, और तुम उसी के पास क़यामत के रोज़ इकट्ठे किए जाओगे। और ये लोग कहते हैं कि ये वादा कब होगा, अगर तुम सच्चे हो तो बतलाओ। आप जवाब में कह दीजिए कि ये तायुन का इलम तो खुदा ही को है, और मैं तो महज साफ साफ डराने वाला हूँ। फिर जब उस अजाब मौत को पास आता हुआ देखेंगे तो उस वक़्त मारे गम के काफिरों के मुंह बिगड़ जाएंगे, और इनसे कहा जाएगा यही है वो जिसको तुम मांगा करते थे कि अजाब लाओ अजाब लाओ। قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم बीमा। आप इनसे कहिए कि तुम ये बतलाओ, अगर खुदा ताला मुझको और मेरे साथ वालों को हलाक कर दे या हम पर रहमत फरमाए तो काफिरों को दर्दनाक अज़ाब से कौन बचा लेगा। आप कहिए कि वो बड़ा मेहरबान है, हम उस पर ईमान लाए और हम उस पर तवक्कुल करते हैं, सो अन करीब तुमको मालूम हो जाएगा कि सरीह गुमराही में कौन है, यानी तुम या हम। आप ये भी कह दीजिए कि अच्छा ये बतलाओ, अगर तुम्हारा पानी नीचे को गायब ही हो जाए सो वो कौन है जो तुम्हारे पास बहने वाला पानी ले आए। تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير। शुरू करता हूँ अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो खुदा बड़ा आलीशान है जिसके कब्ज़े में तमाम सल्तनत है और वो हर चीज़ पर कादिर है, जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में कौन शख्स अमल में ज़्यादा अच्छा है, और वो ज़बरदस्त और बख्शने वाला है। जिसने सात आसमान ऊपर तले पैदा किए, तो ए मुखातब तो खुदा की इस सनत में कोई खलल न देखेगा, सो तू अब की बार पर निगाह डालकर देख ले कहीं तुझको कोई खलल नज़र आता है। फिर बार बार निगाह डालकर देख, आखिरकार निगाह जलील होकर तेरी तरफ लौट आएगी और वो थकी हुई होगी। وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم قدرتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء
إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير. اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے, اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے, اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے. اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے, اور وہ بری جگہ ہے. جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے, اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی. جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے, کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا, سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو. اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے. غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے, سو اہل دوزخ پر لعنت ہے. ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة واجر كبير. وأسروا قولكم أم اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے, اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے, کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے. اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے, اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے, اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا, سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو, اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے. کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے؟ یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے, سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا. اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا, سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا؟ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُندٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سبيا على صراط مستقيم. کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پھرتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں؟ بجز خدائے رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے. ہاں، رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے؟ اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں. اور ہاں، یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے؟ مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے، بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں. بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو، وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے، مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو. اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا؟ اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ. آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں. پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا، یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ، اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا؟ آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں، سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے، یعنی تم یا ہم. آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ، اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم
مرجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے، اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے. تو اے مخاطب، تو خدا کی اس سنت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا، سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے. پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ، آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم قدرتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے، اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے، اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے. اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے، اور وہ بری جگہ ہے. جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے، اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی. جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا، سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو. اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے، غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے، سو اہل دوزخ پر لعنت ہے. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا
فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے، اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے، کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے. اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے، اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے، اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا، سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو، اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے. کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دے پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے؟ یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا. اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا، سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا؟ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑھتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں؟ بجز خدا رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے. ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے؟ اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں. اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے؟ مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں. بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا، یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے، مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو. اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے. اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا؟ اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ. آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں. پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ اگر خدا تعالیٰ مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے یعنی تم یا ہم آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے تو اے مخاطب تو خدا کی اس صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تکی ہوئی ہوگی وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم قدرتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں
ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے اور وہ بری جگہ ہے۔ جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی۔ جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا، سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو۔ اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے، غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے، سو اہل دوزخ پر لعنت ہے۔ ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة واجر کبیر، وأسروا قولكم أم اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور، أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير، ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير۔ بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے، اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے، کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے، اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے، اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے، اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا، سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو، اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے۔ کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے، یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے، سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا، اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا، سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا؟ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ، أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُندٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ، أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور، أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم۔ کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں، بجز خدائے رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے، ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے؟ اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں، اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے، اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے
مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں۔ بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا، یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو۔ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون۔ آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے، مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو۔ اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا، اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ۔ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں۔ پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ۔ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين۔ آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ، اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا؟ آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں، سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے، یعنی تم یا ہم۔ آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ، اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير۔ شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے، اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے۔ تو اے مخاطب، تو خدا کی اس صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا، سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے۔ پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ،
आखिरकार निगाह जलील होकर तेरी तरफ लौट आएगी और वो थकी हुई होगी। وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم قدرتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے اور وہ بری جگہ ہے جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے سو اہل دوزخ پر لعنت ہے إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہاری لیے زمین کو مسخر کر دیا سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے
کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں، پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے۔ یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے، سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا، اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا، سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا؟ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير امن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن ان الكافرون الا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں؟ بجز خدائے رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے۔ ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے؟ اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں۔ اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے؟ اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے، بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں۔ بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا، یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو۔ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون۔ آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے، مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو۔ اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا؟ اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ۔ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں۔ پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ۔ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين۔ آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ، اگر خدا تعالیٰ مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا؟ آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں، سو ان قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے، یعنی تم یا ہم۔
आप ये भी कह दीजिए कि अच्छा ये बतलाओ, अगर तुम्हारा पानी नीचे को गायब ही हो जाए सो वो कौन है जो तुम्हारे पास बहने वाला पानी ले आए। تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير। शुरू करता हूँ अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वो खुदा बड़ा आलीशान है जिसके कब्जे में तमाम सल्तनत है और वो हर चीज़ पर कादिर है, जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में कौन शख्स अमल में ज़्यादा अच्छा है, और वो ज़बरदस्त और बख्शने वाला है जिसने सात आसमान ऊपर तले पैदा किए। तो ए मुखातब, तू खुदा की इस सनत में कोई खलल न देखेगा, सो तू अब की बार पर निगाह डालकर देख ले कहीं तुझको कोई खलल नज़र आता है। फिर बार बार निगाह डालकर देख, आखिरकार निगाह जलील होकर तेरी तरफ लौट आएगी और वो थकी हुई होगी। وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم قدرتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير। और हमने करीब के आसमानों को चरागों यानी सितारों से आरास्ता कर रखा है, और हमने उन सितारों को शैतान के मारने का ज़रिया भी बनाया है, और हमने इन शयातीन के लिए आखिरत में दोज़ख का आज़ाब भी तैयार कर रखा है। और जो लोग अपने रब की तौहीद का इनकार करते हैं उनके लिए दोज़ख का आज़ाब है और वो बुरी जगह है। जब ये लोग इसमें डाले जाएंगे तो उसकी बड़ी ज़ोर की आवाज़ सुनेंगे और वो इस तरह जोश मारती होगी जैसे मालूम होता है कि अभी गुस्से के मारे पट पड़ेगी। जब इसमें कोई गुरोह डाला जाएगा तो उसके मुहाफिज उन लोगों से पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला पैगंबर नहीं आया था? वो काफिर कहेंगे कि वाकई हमारे पास डराने वाला पैगंबर आया था, सो ये हमारी शामत थी कि हमने उसको जुटला दिया और कह दिया कि अल्लाह ने तो अहकाम और किताबों में से कुछ नाजिल नहीं किया और तुम बड़ी गलती में पड़े हो। और काफिर फरिश्तों से ये भी कहेंगे कि हम अगर सुनते या समझते तो हम अहले दोज़ख में शामिल न होते। गर्ज़ अपने जुर्म का इकरार कर लेंगे, सो अहले दोज़ख पर लानत है।
ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير وأسروا قولكم أم اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُندٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سبيا على صراط مستقيم کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں بجز خدا رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے یعنی تم یا ہم آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے تو اے مخاطب تو خدا کی اس صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ
كلما ألقي فيها فوج سألهم قدرتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے اور وہ بری جگہ ہے جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے سو اہل دوزخ پر لعنت ہے إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہاری لیے زمین کو مسخر کر دیا سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں بجز خدا رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے یعنی تم یا ہم آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے, جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے, اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے. تو اے مخاطب, تو خدا کی اس سنت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا, سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے. پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ, آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم قدرتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير. اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے, اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے, اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے. اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے, اور وہ بری جگہ ہے. جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے, اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی. جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے, کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا, سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو. اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے, غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے, سو اہل دوزخ پر لعنت ہے. ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة واجر كبير وأسروا قولكم أم اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء
السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم ما في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دے کے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَلْ لَجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں بجز خدائے رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں
پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا، یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ۔ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم؟ قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين۔ قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين۔ آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ، اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا؟ آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں، سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے، یعنی تم یا ہم۔ آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ، اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو العزیز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير۔ شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے، اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے۔ تو اے مخاطب، تو خدا کی اس صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا، سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے۔ پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ، آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ قَدَرَتْهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ قَالُوا بَلَى قَدْ جَاءَنَا نَذِيرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ۔ اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے،
اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے مارنے کا ذریعہ بھی بنایا ہے، اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے۔ اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے، اور وہ بری جگہ ہے۔ جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے، اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی۔ جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا، سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو۔ اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے، غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے، سو اہل دوزخ پر لعنت ہے۔ ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة واجر کبیر، وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَمِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، وَالَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ، أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ، أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فستعلمون كيف نذير، ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير۔ بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے، اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے، کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے۔ اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے، اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے، اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا، سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو، اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے۔ کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے؟ یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے، سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا، اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا، سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا؟ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير، أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور، أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور، أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پھرتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں؟ بجز خدائے رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے۔ ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے،
اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں۔ اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے، اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے، مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں۔ بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا، یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو۔ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون۔ آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے، مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو۔ اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا، اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ۔ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں۔ پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ۔ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين۔ آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ، اگر خدا تعالیٰ مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا؟ آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں، سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے، یعنی تم یا ہم۔ آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ، اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بینے والا پانی لے آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير۔ شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے، اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے۔ تو اے مخاطب، تو خدا کی اس صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا، سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے
کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے؟ پھر بار بار نکاح ڈال کر دیکھ، آخر کار نکاح ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تکی ہوئی ہوگی۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے، اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے، اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے۔ اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے اور وہ بری جگہ ہے۔ جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی۔ جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا، سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو۔ اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے، غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے، سو اہل دوزخ پر لعنت ہے۔ ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير واسروا قولكم او اجهروا به انه عليم بذات الصدور الا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور امنتم من في السماء ان يخسف بكم الارض فاذا هي تمور ام امنتم من في السماء ان يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے، اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے، کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے۔ اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے، اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے، اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہاری لیے زمین کو مسخر کر دیا، سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو، اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے۔ کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو؟
کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں، پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے۔ یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے، سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا، اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا، سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا۔ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن ان الكافرون الا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم۔ کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پھرتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں، بجز خدائے رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے۔ ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے؟ اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں۔ اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے، مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں۔ بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا، یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو۔ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون۔ آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے، مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو۔ اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا، اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ۔ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں۔ پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ۔ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين۔ آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ، اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا؟
آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں، سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے، یعنی تم یا ہم۔ آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ، اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی بیدہ الملک وهو علی کل شیء قدیر، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير۔ شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے، اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے۔ تو اے مخاطب، تو خدا کی اس صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا، سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے۔ پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ، آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كُلَّمَا أُلْقِيَ فِيهَا فَوْجٌ سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ قَالُوا بَلَى قَدْ جَاءَنَا نَذِيرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ۔ اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے، اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے، اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے۔ اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے اور وہ بری جگہ ہے، جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی۔ جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا؟ وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا، سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو۔
اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے، غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے، سو اہل دوزخ پر لعنت ہے۔ ان الذين يخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة واجر کبیر وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَمِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ وَالَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ أَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے، اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے، کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے، اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے، اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے، اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو مسخر کر دیا، سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو، اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے۔ کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے، یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا، اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا۔ اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم۔ کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پھرتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں، بجز خدائے رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے، ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے، اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں، اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے، مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں۔ بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا، یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو۔
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے یعنی تم یا ہم آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وہ خدا بڑا علی شان ہے جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون شخص عمل میں زیادہ اچھا ہے اور وہ زبردست اور بخشنے والا ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے پیدا کیے تو اے مخاطب تو خدا کی اس صنعت میں کوئی خلل نہ دیکھے گا سو تو اب کی بار پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے کہیں تجھ کو کوئی خلل نظر آتا ہے پھر بار بار نگاہ ڈال کر دیکھ آخر کار نگاہ ذلیل ہو کر تیری طرف لوٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ
وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم بهم فسحقا لأصحاب السعير اور ہم نے قریب کے آسمانوں کو چراغوں یعنی ستاروں سے آراستہ کر رکھا ہے اور ہم نے ان ستاروں کو شیطان کے ماننے کا ذریعہ بھی بنایا ہے اور ہم نے ان شیاطین کے لیے آخرت میں دوزخ کا عذاب بھی تیار کر رکھا ہے اور جو لوگ اپنے رب کی توحید کا انکار کرتے ہیں ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے اور وہ بری جگہ ہے جب یہ لوگ اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کی بڑی زور کی آواز سنیں گے اور وہ اس طرح جوش مارتی ہوگی جیسے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی غصے کے مارے پٹ پڑے گی جب اس میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا تو اس کے محافظ ان لوگوں سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر نہیں آیا تھا وہ کافر کہیں گے کہ واقعی ہمارے پاس ڈرانے والا پیغمبر آیا تھا سو یہ ہماری شامت تھی کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا اور کہہ دیا کہ اللہ نے تو احکام اور کتابوں میں سے کچھ نازل نہیں کیا اور تم بڑی غلطی میں پڑے ہو اور کافر فرشتوں سے یہ بھی کہیں گے کہ ہم اگر سنتے یا سمجھتے تو ہم اہل دوزخ میں شامل نہ ہوتے غرض اپنے جرم کا اقرار کر لیں گے سو اہل دوزخ پر لعنت ہے إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير بے شک جو لوگ اپنے پروردگار سے بے دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم مقرر ہے اور تم لوگ خواہ چھپا کر بات کہو یا پکار کر اس کو سب خبر ہے کیونکہ وہ دلوں تک کی باتوں سے خوب واقف ہے اور بھلا کیا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے اور وہ باریک بین اور پورا باخبر ہے اور وہ ایسا احسان کرنے والا ہے جس نے تمہاری لیے زمین کو مسخر کر دیا سو تم اس کے راستوں میں چلو پھرو اور خدا کی روزی میں سے کھاؤ پیو اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے کیا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ تم کو زمین میں دھنسا دیں پھر وہ زمین تر ترا کر الٹ پلٹ ہونے لگے یا تم لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ جو کہ آسمان میں بھی اپنا حکم تصرف رکھتا ہے کہ وہ ایک تن ہوا بھیج دے سو ان قریب مرتے ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ میرا ڈرانا عذاب سے کیسا صحیح تھا اور ان سے پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں انہوں نے جھٹلایا تھا سو میرا عذاب کیسے واقع ہوا
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم کیا ان لوگوں نے اپنے اوپر پرندوں کی طرف نظر نہیں کی کہ پر پلائے ہوئے اٹھتے پڑتے ہیں اور کبھی اسی حالت میں پر سمیٹ لیتے ہیں بجز خدا رحمان کے ان کو کوئی تامے ہوئے نہیں ہے بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور جس طرح چاہے اس میں تصرف کر رہا ہے ہاں رحمان کے سوا وہ کون ہے کہ وہ تمہارا لشکر بن کر آفات سے تمہاری حفاظت کر سکے اور کافر جو اپنے معبودوں کی نسبت ایسا خیال رکھتے ہیں تو کافر صریح دھوکے میں ہیں اور ہاں یہ بھی بتلاؤ کہ وہ کون ہے جو تم کو روزی پہنچا دے اگر اللہ تعالیٰ اپنی روزی بند کر لے مگر یہ لوگ اس سے بھی متاثر نہیں ہوتے بلکہ یہ لوگ سرکشی اور نفرت پر جم رہے ہیں بس اس کافر کے متعلق سوچو کہ جو شخص منہ کے بل گرتا ہوا چل رہا ہو وہ منزل مقصود پر زیادہ پہنچنے والا ہوگا یا وہ شخص جو سیدھا ایک ہموار سڑک پر چلا جا رہا ہو قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون آپ ان سے کہیے کہ وہی ایسا قادر ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور تم کو کان اور آنکھیں اور دل دیے مگر تم لوگ بہت کم شکر کرتے ہو اور آپ یہ بھی کہیے کہ وہی ہے جس نے تم کو روئے زمین پر پھیلایا اور تم اسی کے پاس قیامت کے روز اکٹھے کیے جاؤ گے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ آپ جواب میں کہہ دیجئے کہ یہ تعین کا علم تو خدا ہی کو ہے اور میں تو محض صاف صاف ڈرانے والا ہوں پھر جب اس عذاب موعود کو پاس آتا ہوا دیکھیں گے تو اس وقت مارے غم کے کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جس کو تم مانگا کرتے تھے کہ عذاب لاؤ عذاب لاؤ قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آپ ان سے کہیے کہ تم یہ بتلاؤ اگر خدا تعالی مجھ کو اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحمت فرمائے تو کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا لے گا آپ کہیے کہ وہ بڑا مہربان ہے ہم اس پر ایمان لائے اور ہم اس پر توکل کرتے ہیں سو عن قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ صریح گمراہی میں کون ہے یعنی تم یا ہم آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اچھا یہ بتلاؤ اگر تمہارا پانی نیچے کو غائب ہی ہو جائے سو وہ کون ہے جو تمہارے پاس بہنے والا پانی لے آئے